ہوٹلز میں موجود تمام سیکیورٹی اہلکاروں نے اہم شخصیت کی گاڑی کو چاروں طرف سے گھیر لیا ہے. سیکیورٹی آفیسر نے سیکیورٹی کا جائزہ لیا, اس کے بعد وی وی آئی پی کو اہم شخصیت کو باہر آنے کا کہا اور اب اپنی اس منزل کی طرف روا دوا ہے. باہر آئے ہوئے دہشت گردوں نے اہم شخصیت پر حملہ کیا. نے فوری طور پر اہم شخصیت کو سیو کیا. اس کے ذریعے سیفٹی وال بنائی گئی, وی وی آئی پی اہم شخصیت کو محفوظ جگہ پر روانہ کیا گیا. الفا ٹو دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہوئے اس کے ذریعے اور انتہائی کامیابی کے ساتھ دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہوئے دونوں جانب سے فائرنگ کا تبادلہ جاری ہے.